बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपके मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज के सियासी मंजरनामे की सबसे बड़ी और अहम खबर ये है कि स्पीकर कौमी असम्बली परवेज़ इलाही साहब कुछ देर पहले बिलावल हाउस बहरिया टाउन तशरीफ़ ले गए हैं अकेले, और उनकी मुलाकात होगी 1 on 1 साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब से, जो कि शरीक चेयरपर्सन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। दूसरी अहम खबर यह है कि पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन ने हड़ताल का ऐलान किया है। आटा ना सिर्फ महंगा होने का खदशा है आने वाले दिनों में, बल्कि इसका बहरान भी पैदा हो सकता है। और फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा बरतानिया है, इसके मुलतवी होने की इत्तलात आ रही हैं। क्यों मुलतवी हुआ, कब दोबारा दौरा होगा, तफसीलात जानेंगे डॉक्टर शहबाज गिल से। शामी साहब, पहले तो आसिफ अली ज़रदारी साहब का परवेज़ इलाही साहब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जो इत्तलात हम तक पहुँची। फिर शाम 6 बजे बिलावल हाउस बहरिया टाउन में मुलाकात तय पाई, और अभी ये मुलाकात हो रही है, ख़त्म नहीं जी। और ये 1 on 1 मुलाकात है। चॉइस साहब को किसी की मुआवनत हासिल नहीं है, अकेले वो मिलेंगे और अकेले ही ज़रदारी साहब मिल रहे हैं। तो इस माहौल में ये मुलाकात किस कदर अहमियत की हामिल है और इसका मकसद क्या हो सकता है आपकी दानिश में? नहीं, देखिए ना, एक तो ये कर्टसी कॉल है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब एक बड़े मुश्किलात से गुज़र कर लाहौर पहुँचे हैं। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब डिप्टी वज़ीर आज़म रहे हैं उनके दौर में जब वो सदर मुमलकत थे, और तो नायब वज़ीर आज़म जो है साबिक़, वो साबिक़ सदर से मिल रहे हैं। अच्छा, तो इसमें कोई इतनी अचंभे की बात नहीं है। ज़ाहिर है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने उनकी मजाज पुरसी की होगी, खैरियत दरियाफ्त की होगी, और ऐसे ज़रदारी साहब जो हैं वो बड़े बुलंद अज़ाइम के साथ हैं यहाँ, और उनकी मुलाकातें जारी हैं। वो पीपल्स पार्टी में लोगों को शमूलियत की दावत दे रहे हैं, हमवार कर रहे हैं सिविल सोसाइटी के लोगों से। ये ऐसे लोगों के ये बज़ाहिर एक मुश्किल टास्क दिखाई देता है। अच्छा, इस पे डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहबा की भी एक दलील है, वो सुना दें आपको? देखिए क्या कहती हैं। अगर वो ज़रदारी साहब के साथ किसी ज़ाती ताल्लुक़ और दोस्ती में को मिलता है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि किसी हुकूमत को नुकसान पहुँचाने के लिए या हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटियाँ बजाने के लिए वो मुलाकात है। एक रूटीन में एक वज़ादारी और ओवरऑल पंजाब का हमारा कल्चर रहा है कि आप मेहमान नवाजी भी करते हैं और मेज़बानी भी करते हैं। तो मैं नहीं समझती कि ये ज़ाती गपशप के अलावा कोई और सियासी स्ट्रेटजी के साथ जुड़ी मीटिंग है, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान तो ये है डॉक्टर साहब ये फरमा रही है, ये रवादारी जो है उसका तो फिर मोहतरमा हमारी बहन जो है डॉक्टर फिरदौस आशिक, उन्हें भी मुजाहरा करना चाहिए। उनको भी मुजाहरा करना चाहिए। नहीं करती तो हैं, क्योंकि वो करती है मुजाहरा रवादारी का। वो उनकी वज़ीर इत्तलात हैं, वो वज़ीर इत्तलात रही हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की काबीना में। सियालकोट में रवादारी का मुजाहरा उन्होंने किया था, जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम में किया था। नहीं, लेकिन अब वो अच्छा, तो आसिफ अली ज़रदारी साहब से उनका एक ताल्लुक़ है, उसके अंदर शामिल रही हैं पीपल्स पार्टी में। जी, वज़ीर इत्तलात रही हैं, तो उनकी मदाज पुरसी करनी चाहिए उनको भी। वैसे तो सियासी रवादारी का तकाजा ये भी है कि हमारे वज़ीर आला जो हैं उस्मान बुज़दार, वो भी उनसे मिलें और उनकी मदाज पुरसी करें। ये एक रवायत होती थी एक ज़माने में। खूबसूरत रिवायात की भले दिनों की बातें कर रहे हैं, लेकिन मैं अब इत्तला सर ये है इस एक बात मैं आपको बताऊँ, ज़रदारी साहब जो हैं वो फुल फॉर्म में हैं, मायूस नहीं हैं, और वो पीपल्स पार्टी की सफ़ें जो हैं उनको असर नौ दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं। पंजाब इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है ना, पंजाब में उनके पास पंजाब असम्बली में वो चंद नशिस्तें हैं जी, मैं कितनी हूँ 6 या 7 हैं जी। तो कोई पंजाब असम्बली में कोई उनके पास कोई पत्ते नहीं हैं जो ताज इतनी मर्जी पैंट लें। ठीक हो गया। अब मुस्लिम लीग नून अगर साथ मिलती तो सूरत हाल और फिर वो जहांगीर तरीन खान का ग्रुप जो है उस पर भी नज़र होती, जैसे बिलावल भुट्टो बार बार कहते हैं कि वो हम पंजाब में एक मैदान लगा सकते थे। लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है, अगर मुस्लिम लीग नून उनके साथ नहीं मिलती या ताउन नहीं करती, तो कोई फैसला कुन किरदार वो पंजाब की सियासत में अदा नहीं कर सकते।
لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ تاثر انہوں نے مختلف ملاقاتوں میں دیا ہے کہ ان کے رابطے ہیں مقتدر حلقوں کے ساتھ, جی, اور معاملات جو ہیں اب پہلے جیسے نہیں رہے, راستے رشتے نئے بن رہے ہیں, اعتماد بحال ہو رہا ہے. آپ کی اسی بات کو اگر آپ اجازت دیں آگے بڑھاؤں, جو اطلاع ملی آج وہ یہی ملی ہے کہ یہ اس ملاقات کو مستقبل کے تناظر میں, آنے والے دنوں کے سیاسی منظرنامے کے تناظر میں دیکھا جائے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے پنجاب میں اکیلے قدم جمانا مشکل ہوگا. نون لیگ کے ساتھ مل کر جمانا تو ویسے ہی اب مشکل ہوا پڑا کیونکہ پی ڈی ایم سے ٹوٹ چکی پیپلز پارٹی, تو کسی ایسی جماعت, ایسے دھڑے کے ساتھ مل کر کوئی پیش قدمی کرنا مناسب رہے گی جس کی ایک تصویر یہ ملاقات ہے. وہ تو ان کی نظر تو بعض حلقوں پہ ہوگی, اور بعض حلقے اب بھی پنجاب میں ایسے ہیں جہاں کینڈیڈیٹ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے, اور وہ کینڈیڈیٹ ڈومینیٹ کرتا ہے پارٹی پالیٹکس پہ. چلیں اب باتیں ختم ہوتی ہیں ملاقات, تو کچھ نہ کچھ تو کہیں گے نا. سیاست کے حوالے سے تو چودھری پرویز الہی صاحب کو نہ زرداری صاحب کچھ دے سکتے ہیں, نہ وہ زرداری صاحب کو کچھ دے سکتے ہیں, ٹھیک, مگر ایک دوسرے سے لے بہت کچھ سکتے ہیں. تو میرے خیال ایک دوسرے سے چودھری صاحب جو ہیں ایک دوسرے سے لینے کی کوشش, چودھری صاحب جو ہیں وہ بڑے, یعنی ان کو اپنی عزت جو ہے اس کی حفاظت کرنا وہ جانتے ہیں, اور زرداری صاحب بھی کوئی کچی گولیاں نہیں کھیلے. تو میرا مطلب ایک معاملات آگے بڑھ رہے ہیں ابھی, یعنی کس رخ بیٹھے گا یہ اونٹ ابھی دیکھنا پڑے گا. چلے اب اصل ایک اور مسئلہ جس کا میں نے اناؤنسمنٹ بھی کی کہ پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن نے ہڑتال کا اعلان کر رکھا ہے. عاصم رضا میر صاحب نے ہمیں جوائن کیا. آپ فلور مل ایسوسی ایشن پاکستان کے سربراہ ہیں, صدر ہیں. آٹا مزید مہنگا ہو سکتا ہے اور آٹا غائب ہو سکتا ہے مارکیٹ سے, ہڑتال کی کال یہ دی ہے. تو یہ کیوں دی ہے ہڑتال کی کال, کس بنیاد پہ دی, اور اس سے آٹا کہاں جائے گا, غائب کتنا ہوگا, اس پر بات کرنے کے لیے عاصم رضا میر صاحب سے ہم نے رابطہ کیا. شامی صاحب. میر صاحب السلام علیکم. جی سر السلام علیکم. عاصم رضا احسن. جی عاصم رضا احسن صاحب, یہ میر کا لفظ تو انہوں نے آپ کی بادشاہت کا ذکر کرنے کے لیے لگا دیا, ہاں, الف کے ساتھ امیر کا. کیونکہ اچھا آپ یہ بتائیے کہ یہ آپ اگر گورنمنٹ نے کوئی ٹیکس لگایا ہے تو یہ تو آپ وصول کر لیں گے آٹا خریدنے والوں سے, تو آپ کو اتنی پریشانی کیوں لاحق ہو رہی ہے؟ آٹا وہ ہم پہ ٹرن اوور ٹیکس لگا ہے, لیکن تم تو حکومت نے مہنگی کی ہے ابھی. اچھا, آپ کو یاد ہوگا 2010 میں یا پیپلز پارٹی کے دور کے اندر 600 سے بڑھ کے 900, اور 900 سے 1100, پھر 1200, پھر 1300, اب 1400 سے 1800 کی گئی. ٹرن اوور تو ہمارا بڑا, اس کے بڑھنے کی وجہ سے پرائسز, اس میں کہیں پہ ہمارا مارجن اور کہیں پہ ہماری پروفٹیبلٹی کا اضافہ نہیں ہوا, بلکہ ہماری انویسٹمنٹ بڑی ہیں. ٹرن اوور ٹیکس جو سا ہے وہ لگنے سے, ٹرن اوور مہنگا ہونے سے ہمارا ٹرن اوور بڑا. ایک تو ہے تھا یہ ایشو, دوسرا ہے چوکر کے اوپر جی ایس ٹی کا جو 17%, یہ کبھی بھی نہیں لگایا گیا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ جب بجٹ پروپوز کیا گیا تو 17% ہم پہ ٹیکس امپوز کر دیا گیا. مگر وہ چوکر مہنگا ہوگا, اس سے آٹا کیسے مہنگا ہوگا؟ چوکر تو آٹے سے نکال لیتے ہیں آپ. جی سر بالکل, چوکر نکال لیتے ہیں, اور چوکر چونکہ بائی پروڈکٹ ہے گندم کی, اور یہ سبسٹیٹیوٹ ہے چارے کا. جب چارہ اگر آپ دیکھیں تو جس ریٹ پہ مارکیٹ میں چارہ کم ہو تو چوکر کی پرائسز اوپر آ جاتی ہیں, چارہ کم ہوتا ہے, زیادہ اویلیبل ہو, اس کی پرائسز کم ہو تو چوکر کی پرائسز بھی کم ہو جاتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں جب بھی چوکر بیچنا ہے وہ چارے کی ریٹ سے بیچنا ہے. اب اس کی ریفلیکشن جس طرح گندم میں سے چوکر ہم نکالتے ہیں تو آٹے پہ اس کی پرائس ایڈجسٹ ہوتی ہے. نہیں, میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ چوکر ایک مختلف پروڈکٹ ہے, آٹا مختلف ہے, چوکر کے مہنگے ہونے سے آٹا کیسے مہنگا ہوگا؟ سر گندم 1800 روپے کے جی ہے, صحیح, جس کا ریٹ بنتا ہے 45 روپے کلو. چوکر کا ریٹ بنتا ہے اپنا 31 روپے کے جی. اب 45 میں سے جب آپ 31 والا آئٹم کوئی بھی نکالیں گے تو اس کو ریٹ کو کہاں ایڈجسٹ کریں گے, وہ آٹے پہ ایڈجسٹ ہوتا ہے. اب جب وہ آٹے پہ ایڈجسٹ ہوگا تو جب اس کی پرائسز میں مزید, یہ بتائیں ناظرین کی سہولت کے لیے کہ یہ جو ٹرن اوور ٹیکس اور سیل ٹیکس ہے جس کے خلاف آپ ہڑتال کر رہے ہیں, اس کے نفاذ سے آٹا مزید کتنا مہنگا ہو سکتا ہے کام صارف کے لیے؟ جی جو ٹرن اوور ٹیکس ہے اس کی ریفلیکشن 25 سے 30 روپے
آئے گی، کیونکہ پورے پاکستان کی بات کر رہے ہیں تو جہاں پہ 25 سے 30 روپے فی 20 کلو یا فی کلو؟ 20 کلو اور جی ایس ٹی کا ایفیکٹ 50 سے 60 روپے کے جی. تو یعنی یہ مجموعی طور پر آپ کہہ رہے ہیں کہ 80 سے 90 روپے 20 کلو کا تھیلا مزید مہنگا ہو سکتا ہے ان دو ٹیکسز کی وجہ سے، یہ کہہ رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی. تو اس کے خلاف آپ ہڑتال کر رہے ہیں 24 تاریخ سے، لیکن خبر تو یہ تھی آپ غیر معینہ مدت کے لیے بھی ہڑتال کر رہے ہیں، یہ کب سے پلان ہے آپ کا؟ نہیں، یہ ہم ابھی ٹوکن جو ہے اعلامیہ یا ایک ٹوکن ہڑتال کر رہے ہیں جی، وہ 23 تاریخ یعنی کہ کل سے واشنگ بند کریں گے، اور 24 اور 25 2 دن مارکیٹ میں آٹے کی سپلائیز نہیں جائیں گی. اسی طرح اگر یہ بجٹ میں اس کی وڈرال نہ ہوگی، ریکٹیفیکیشن نہ ہوگی، تو پھر 30 تاریخ آنورڈ جو ان کا ہے غیر معینہ مدت کے لیے جب اجلاس میں میٹنگ جو 30 کو ہم نے دیکھی ہے اس میں فیصلہ کیا جائے گا. ایک صارف عام صارف کو بڑا مسئلہ ہوگا، آٹا نہیں ملے گا، مہنگا ملے گا. آپ ہڑتال اگر نہ کریں، مذاکرات کر لیں حکومت سے مل بیٹھ کے، تو یہ بہتر حل نہیں ہوگا؟ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم نے تو پہلے بھی ایک ہفتہ پہلے میٹنگ جب کال کی تھی اور جب پریس کانفرنس کی تو اس کے اندر بھی ہم نے یہی بات کی تھی کہ اس دوران ختم کیا جائے، جس کی ایف بی آر کی طرف سے جو اسپوکس مین ہے ان کا آیا کہ یہ غلطی سے ہم سے رہ گیا، جس کا ہم نے خیر مقدم کیا. چاہے مذاکرات نہیں بھی ہوئے، انہوں نے اپنے ٹویٹ میں یہ بات کہی، ہم نے اس کا خیر مقدم کیا. اب بھی اگر وہ جی ایس ٹی کے حوالے سے کوئی ٹویٹ کر دیں اور ہمیں یقین دہانی دلا دیں تو ہمیں تو کوئی ایشو نہیں. بہت شکریہ جناب آپ کا. عاصم رضا احسن صاحب، یہ اتنی دھمکی آ رہی ہے لیکن وزیر خزانہ نے نہ موو کیا ہے، نہ وزیر اعلیٰ نے موو کیا ہے، تو ان سے بات کرنی چاہیے. دیکھیے آٹا جو ہے اس کی قیمت تو کم سے کم رکھنے کی کوشش، بنیادی ضرورت ہے ہر گھر میں، ہر گھر کی بنیادی ضرورت ہے. آپ دال بھی نہ ملے نا تو آٹا جو ہے روٹی آپ مرچ کے ساتھ کھا لیتے ہیں. ہمارے زمانے میں تو مرچ کے ساتھ، چٹنی کے ساتھ، آم کے ساتھ، خربوزے کے ساتھ، دہی کے ساتھ روٹی کھاتے تھے لوگ. سالن گھر گھر میں نہیں پکتا تھا. اچھا ایک اور ذرا روٹی اور آٹے سے بڑھ کر اب یہ آٹا جو ہے روٹی کو سستا رکھنے کی ہر ممکن کوشش کریں. اس پہ ٹیکس بجائے اس کو آپ سبسیڈائز کریں، آپ اس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں. ٹھیک بات. اس میں تو آپ حکومت کیوں اپنا گلا خود گھونٹنا چاہتی ہے؟ سر ایک اور سر اہم موضوع یہ ہے آج کے ہمارے پروگرام کا، وزیر اعظم کا دورہ برطانیہ تھا. یہ ایک روزہ رپورٹلی بتایا جاتا ہے دورہ تھا، جس میں انہوں نے کرکٹ میچ لارڈس میں دیکھنا تھا پاکستان انگلینڈ کا، اور پھر 10 ڈاؤننگ سٹریٹس میں ان کی ملاقات تھی پرائم منسٹر بورس جانسن کے ساتھ. ابھی تک جو رپورٹ ہوا اس کے تناظر میں یہ لیکن ملتوی ہوا ہے. اس کے حوالے سے اطلاعات لنڈن سے یہ آ رہی ہیں کہ یہ پاکستان نے مطالبہ کیا تھا کہ جو آپ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ انڈیا کے ساتھ آپ نے کی 10 سالہ، ویسا ہی ایک معاہدہ ہمارے ساتھ بھی کیا جائے. اس کے علاوہ پرائم منسٹر کچھ اور پلانس ان کی ٹیم کے ویمبلے میں ایک بڑی ریسیپشن کے خواہاں تھے جو کرونا کی وجہ سے ممکن نہیں تھی. تو ایسے کئی معاملات اور خواہشات ہمارے ہاں تھیں جو غالباً ابھی تک جو چھپی ہیں خبریں ان کے بقول وہ وہاں پہ قبول نہیں ہوئی. تو پھر اس کو ملتوی کر دیا گیا کہ سال کے آخر میں دوبارہ اسے ٹیک اپ کیا جا سکتا. اظہر جاوید صاحب نے البتہ جو رپورٹ کیا اس میں تو انہوں نے کہا کہ اس میں نواز شریف صاحب کی واپسی، ان کی حوالگی کا مسئلہ بھی ہے. اب وزیر اعظم برطانیہ جو ہے نا وہ وزیر اعظم پاکستان نہیں ہے. وزیر اعظم برطانیہ جو ہیں ان کے اختیارات محدود ہیں، وہاں اداروں کے اندر آپ مداخلت نہیں کر سکتے. تو اگر نواز شریف صاحب کی جو حوالگی کا معاملہ ہے وہ تو ان کے متعلقہ اداروں کو طے کرنا ہے، وزیر اعظم کو طے نہیں کرنا. وزیر اعظم کے معاملے خصوصی برائے پولیٹیکل کمیونیکیشن ڈاکٹر شہباز گل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر شہباز گل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام نقطہ نظر میں. یہ وزیر اعظم کا دورہ برطانیہ تھا، کیوں ملتوی ہوا؟ جو میڈیا پر اب تک دستیاب اطلاعات ہیں وہ تو میں نے شیئر کر رکھی ہیں. حکومتی موقف کیا ہے، کیا وجوہات بنی، اور کیا نواز شریف صاحب کا ذکر تھا اس دورے میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا بہت شکریہ. دیکھیے انفارچونیٹلی لندن کی فضا ایسی بنی کہ جو 3-4 میجر چینل ہیں ود آل ڈیو رسپیکٹ، ان کے جو نمائندے ہیں وہاں پر وہ ایک قسم کے اکثر ایسے ہی بیہیو کرتے ہیں کہ وہ پی ایم ایل این کے ہی کارکن ہیں، اور وہ ایسی مس رپورٹنگ کرتے ہیں کہ کئی دفعہ یہ بھی سمجھتے نہیں کہ آپ کے خلاف آخر وہ کچھ آپ کے خلاف کو پرچہ نہ کٹوا دیں، وہ کر رہے ہیں نا، وہاں تو مقدمہ بڑی جلدی ہوتا ہے. اچھا جی میں اسی لیے آپ سے ذرا احتیاط کریں جان کی امان پاتے ہوئے شامی صاحب، وہ ڈیفیمیشن بڑی جلدی ہوتی ہے جان کی امان پاتے ہوئے. پاکستان جیسی بادشاہی نہیں ہے، اسی لیے تو حالات ہمارے یہاں پہنچے کہ یہاں نہیں ہوتی ڈیفیمیشن. ہاں جی. اچھا تو ایشو یہ ہے کہ پرائم منسٹر کا جو دورہ تھا وہ کبھی بھی فائنل نہیں تھا، حتمی نہیں تھا،
اور اس کی کووڈ کے اندر اور بہت سارے دورے ایسے ہیں جو ابھی تک حتمی نہیں ہیں، اور اس لیے اس کے بارے میں اتنی لمبی چوڑی تعویلیں کہ اس میں یہ تھا، اس میں نواز شریف صاحب کا تھا، اس میں وہاں ریسیپشن کا مسئلہ تھا، یہ تو من گھڑت دل کی آرزویں ہیں، ان کا حقیقت سے تو کوئی لینا دینا نہیں۔ یہ تاریخ طے نہیں دورہ تھی، پلان ہو رہا تھا، دورہ طے نہیں تھا، جی دورہ ایک پلان ہو رہا تھا، جی دورہ ایک پلان ہو رہا تھا، اور وہ اس کی کوئی حتمی تاریخ ابھی طے نہیں ہوئی تھی، کوئی حتمی اس کا پروگرام طے نہیں ہوا تھا۔ کوئی ایک طرف یہ مشورہ تھا پرائم منسٹر کو کہ وہ کرکٹ کا میچ دیکھیں، کرکٹ کی سیریز ہوگی، وہ پرائم منسٹر کو مشورہ دیا جا رہا تھا۔ مگر کیا پرائم منسٹر جو تھے برطانیہ کے پرستار ہیں، انہوں نے ہمارے پرائم منسٹر کو دعوت دی تھی کرکٹ میچ دیکھنے کی؟ جی نہیں، میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جو کرکٹ کے پرستار تھے، آپ میرا خیال میری بات نہیں سن پا رہے، ٹھیک، تو وہ چاہ رہے تھے کہ جب پرائم منسٹر برطانیہ آئے تو پرائم منسٹر نے اپنا سکیجول بھی دیکھنا ہے، تو یہ دورہ، اس میں سادہ بات یہ ہے کہ یہ دورہ ابھی طے نہیں تھا، اور اس کے علاوہ باقی کلابے ملائے جا رہے ہیں، اور وہ کچھ لوگوں کی خواہشات پہ ملائے جا رہے ہیں۔ میں نے جیسے پہلے بھی آپ کی خدمت پہ عرض کیا کہ جو لوگ سارا دن نواز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پائے شائے کھاتے ہیں، وہ پھر خبر بھی اسی طرح کی بریک کرتے ہیں۔ ڈاکٹر شہباز گل، آپ یہ فرمائیے گا کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ دورہ طے نہیں تھا تو اس لیے پھر دورہ ملتوی ہونا، یہ دونوں خبریں آپ کہہ رہے ہیں کہ من گھڑت ہیں اور حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ یہ فرما رہے ہیں؟ نہیں جی، میں نے جو فرمایا وہ آپ میرا خیال اچھی طرح سمجھ چکے ہوں گے جامی صاحب۔ میں نے آپ کے ہی الفاظ ریپیٹ کیے ہیں کہ دورہ طے نہیں تھا۔ جی میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، کوئی الفاظ آگے پیچھے ہو گئے آپ کی طرف سے، میں دوبارہ آپ کی خدمت عرض کر دوں کہ اس دورے کی کوئی بھی حتمی تاریخ ابھی فائنل نہیں تھی، ٹھیک، ڈسکشنز ہو رہی تھی ڈیفرنٹ تاریخوں کے اوپر، ڈیفرنٹ آپشنز کے اوپر، اور اس کو تھوڑا سا آگے لے جایا گیا ہے بیکاز دونوں گورنمنٹ کی جو کمفرٹ ہے وہ اسی میں ہے کہ تھوڑا سا آگے کیا جائے، لیکن اس کے اوپر اتنا واویلا مچانا، اس کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ دو ملکوں کے اور دورے بھی ہیں جن کو آگے پیچھے کیا گیا، اس پہ تو بات نہیں ہوئی، پچھلے دنوں ہوئے وہ، کیونکہ یہ تو روٹین کا کام ہے کہ جب دورے آپ پلان کر رہے ہوتے ہیں، ان کی ڈیٹس فائنل کر رہے ہوتے ہیں، تو اور وہ تاریخ آگے آپ فرما رہے ہیں، تاریخ آگے چلی گئی دونوں گورنمنٹس کی کنسنسس سے، تو وہ آگے کس وجہ سے گئیں، کوئی بتا سکتے ہیں آپ؟ اگر بتانا پسند فرمائیں تو تاریخ آگے کیوں گئی دورے کی؟ نہیں، یہ کوئی جلیبیوں کی ریسیپی تو نہیں ہے نا کہ میں تھڑے پہ بیٹھ کے آپ کو بتاؤں جامی صاحب، یہ فورن افیئرز کے معاملات ہیں، دو ملکوں کے تعلقات۔ مجھے امید تھی کہ آپ فورن افیئرز کی زبان میں بات کریں گے، نہ کہ جلیبی تلیں گے۔ وہ ٹیلی ویژن کے اوپر، مجھے بھی یہی امید تھی آپ سے کہ آپ فورن افیئرز کی لینگویج میں بات کریں گے، نہ کہ جلیبی تلیں گے، لیکن آپ کی مرضی ہے۔ نہیں چلو ہو، نہیں میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو آپ کا سوال ہے کہ آپ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیوں ملتوی ہو گیا یا کیوں تاریخ آگے گئی، بہت ساری کنسیڈریشنز ہوتی ہیں، بہت ساری کنسیڈریشن ہوتی ہیں جامی صاحب، اور وہ ضروری نہیں ہوتی ساری ایکسپلین کی جائیں، نیشنل انٹرسٹ کی باتیں ہوتی ہیں۔ سادہ سی بات یہ کہ ایک پرائم منسٹر کا دورہ ہو رہا تھا جو تھوڑا سا آگے چلا گیا، اس پہ مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کو جو آپ ابھی تبصرہ فرما رہے تھے پہلے کہ ادھر کوئی شائن شان استقبال نہیں ہو رہا تھا، جس پہ میرے مزاج کو گراں گزرا ہے، جس کی وجہ سے میں جلیبی تل رہا ہوں، مجھے آپ کا وہ من گھڑت تبصرہ، مجھے اپنے بھائی کا وہ من گھڑت تبصرہ پسند نہیں آیا، یہ بات ہے۔ ڈاکٹر صاحب رکیے گا، یہ پروگرام کی ریکارڈنگ، کیونکہ آپ کے پاس ایسے بھی پروگرام کی ریکارڈنگ ہوتی ہے، اس ریکارڈنگ کے دوران اگر میں نے کہیں یہ کہا ہو کہ شایان شان استقبالیہ، یہ لفظ میں نے کہیں استعمال کیا ہو، تو جو چور کی سزا وہ میری سزا، سن لیجئے نہیں ڈاکٹر صاحب ایسے نہ کیجئے نا، ایسے نہ کیجئے، میں نے لندن سے چھپنے والی خبروں کا حوالہ دیا، اگر میری گفتگو سوال یا خبر یا تبصرے میں کہیں یہ لفظ ہو شایان شان، تو جو چور کی سزا وہ میری، ورنہ آپ معذرت کریں گے۔ چلیں ایک لفظ کو چھوڑ دیں، نہیں آپ یہ لفظ نہیں ایسے نہیں، آپ نہیں کر سکتے، ایسے آپ ٹویسٹ نہیں کر سکتے، آپ میرے بارے میں، میرے الفاظ کے بارے میں خود ساختہ ٹویسٹنگ نہیں کر سکتے، آپ یہ لفظ واپس لیجئے، میں نے استعمال نہیں کیا یہ لفظ۔ نہیں لفظ تو میں واپس نہیں لیتا، نہیں آپ نے غلط کہے ہیں، آپ کے الفاظ غلط ہیں، نہیں میرا کانٹیکس یہ نہیں تھا ڈاکٹر صاحب، میرے الفاظ یہ نہیں، آپ اپنے الفاظ میرے منہ میں نہ ڈالیں، آپ کی بات ہو گئی نا، شایان شان کا کوئی ذکر نہیں، بھائی بات تو سنیں نا، انہوں نے بات کر لی، میں نے انالیسس نہیں کیا ابھی تک، میں نے آپ سے صرف سوال پوچھا۔ بھائی آپ جھگڑا کو کر رہے ہیں،
आपने अपनी बात कर ली, नहीं आप इतना हाइपर क्यों हो रहे, झगड़ क्यों रहे? शायान शान मैंने कहा बस ठीक है, कहाँ का आपने अपनी बात कर ली। नहीं जामी साहब, शायान शान ही कह दिया ना मैंने नहीं कहा। इतने हाइपर क्यों हो रहे हैं? इसलिए कि आप थोड़ा जब आप जैसा जिम्मेदार शख्स एक गलत बयानी करेगा तो अफसोस होगा। तो मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, आप मेरे प्रोग्राम में वो लफ्ज निकाल दें, आप शायान शान का लफ्ज निकाल दें जो आपने मेरे मुंह में डाली बात को। अजीब बात है सर, आपको जहमत इसीलिए दी कि आपसे बात कर सकें। कुछ नहीं डाल रहा मैं जामी साहब, आपके मुंह में कुछ नहीं डाल रहा, ये मेरा काम नहीं है अल्फाज आपके मुंह में डालना। मैंने आपको आपके कॉन्टेक्स्ट की बात बताई कि आप ये कह रहे हैं कि कोविड की वजह से जिस तरह का इस्तकबाल चाहते थे वो नहीं हो सकता और उस वजह से दौरा मुलतवी हो रहा है। तो आप जब मनगढ़ंत खबरों के ऊपर तज्जिया करेंगे तो मुझे जवाब देने का भी तो मौका देना सर। गिल साहब एक बात मुझे बताएं जी, जो अभी जो बाइडन के हवाले से भी बात हो रही थी वजीर आजम से, तो जहां पूछा गया उनसे कि उनसे को आपकी बात हुई है, तो उन्होंने बड़ी बेजारी से जिक्र किया कि अगर उनको ज़रूरत होगी तो कर लेंगे। तो ये खारजा ताल्लुकात में इतनी बेजारी का जो इज़हार है वो क्यों हो रहा है? नहीं शामी साहब, वो बेजारी नहीं है, वो एक इंग्लिश का एक्सप्रेशन है जो उन्होंने इस्तेमाल किया उसमें, और एक एक्सप्रेशन दिया जैसे दो हेड ऑफ स्टेट कहते हैं कि उनकी और प्रायोरिटीज़ हैं, जब उनकी प्रायोरिटी होगी तो वो बात करेंगे। और हर शख्स का एक अपना स्टाइल होता है बात करने का, बेजारी का नहीं है। कोई इसे बेतनाई कहेगा, कोई बेजारी कहेगा, कोई इसे सेल्फ कॉन्फिडेंस कहेगा, कोई इसे सेल्फ स्टीम कहेगा, ये तो अपने अपने मर्जी के मानी दिए जा सकते हैं। लेकिन बात प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी सादा कही, और वो ये कही शामी साहब कि जब उनके पास वक्त होगा, उनकी प्रायोरिटी होगी तो हमारी बात हो जाएगी। अब इसके अलावा कोई इससे अच्छा जवाब मेरी ख्याल में तो नहीं बनता। ठीक, तो ये आप वैसे सॉरी सियासत पे बात कर लें डॉक्टर साहब। ये देखिएगा, मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक साहब अटक से ये आज असेंबली में को बात कर रहे थे, उसको समझने के लिए आपको जहमत भी दी। दूसरा मसला ये था आपको जहमत देने का। देखिए वो क्या फरमा रहे थे। जनाब, मैं पार्टी का खैर ख्वाह हूँ, न ही चापलूस हूँ और न ही खुशामद पसंद हूँ। मैं स्याह को सफ़ेद नहीं कह सकता, गधे को घोड़ा नहीं कह सकता। यहाँ जो दो स्पेशल असिस्टेंट बने हुए हैं, स्पेशल हैं, पता नहीं क्या स्पेशल चीज है इनमें, उसका भी मैं खोज लगा रहा हूं। लेकिन ये लुगड़ जो है ये इसमें रुकावट डालते हैं। वजीर आजम साहब अगर वो ये चाहते हैं कि तब्दीली आए, इस लुगड़ क्लब को फारग करें। ये जो अभी आज बजट आया है इसमें कोई इंस्टेंट रिलीफ है गरीब के लिए? कतई तौर पे कोई नहीं। हम बातें गरीबों की करते हैं, मेहरबानी करके हमने कब्रों में जाना है, अल्लाह को जवाब देना है, अपनी जन्नत कमाएं, गरीबों के लिए कुछ कर लें, ये तकरीरें मत करें। डॉक्टर साहब, ये मेरे साहब को क्या हुआ है, किस लुगड़ ग्रुप का ये जिक्र कर रहे हैं? कुछ सुन लिया करें इनकी बात भी, जो असेंबली पे आके उनको बात करनी पड़ती है, ऐसी बुला लिया करें, मिल ही लिया करें, चाय कॉफी की ऑफरिंग भी कर दिया करें। ये आपको पता है कि हमारी पॉलिटिक्स में कुछ हमारे दोस्त होते हैं जो ऐसी बातें करते हैं, जैसे रियाज पीरजादा साहब थे, कैप्टन सफदर साहब थे, अपने ज़माने में उन्होंने भी बड़ी ऐसी खफा होने वाली अपनी जमात से तकरीरें की थी। अभी मेजर साहब कर रहे हैं। बुनियादी तौर पे आपको पता है कि इनकी राइवलरी है वहाँ पर मलिक अमीन असलम साहब के साथ, जो हमारे एनवायरनमेंट के SAPM हैं, और ये एक दूसरे के वही सीट है जहाँ से ये इलेक्शन लड़ते हैं। और वो तो ये अपनी इनको मुनासिब नहीं था, मेजर साहब बुज़ुर्ग हैं, लेकिन मुनासिब नहीं था कि अपनी राइवलरी को इस तरीके से नेशनल असम्बली आप इन्हें भी वैसे ना कभी चाय कॉफ़ी की पेशकश कर दिया करें ताकि ये मिल बैठें और कोई रफा दफा हो सके। नहीं, ये आपकी दुरुस्त बात है, इन्हें किस दिन चाय कॉफ़ी पिलाते हैं, आपको भी बुला के पिलाते हैं, क्योंकि आप गुस्सा बहुत जल्दी कर जाते हैं। जब आप एनालिसिस ऐसा करेंगे गुस्सा मेरा जवाब ऐसा ही होगा, जैसा आप एनालिसिस होगा कि प्राइम मिनिस्टर का कोविड को शान नहीं मिल रहा, तो मैं वही कहूँगा ना, जवाब के ऐसी बात नहीं। आप जब मुझे फॉरेन अफेयर्स में जलेबी खिलाएंगे तो जारी बात है, ज्यादा मीठा खाने से थोड़ा तलखी बढ़ जाती है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का हम तो आपको हर चीज में जलेबी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहबाज गिल साहब। ब्रेक नाज़रीन, वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब, पहले फवाद चौधरी साहब सिंध सरकार के हवाले से तनकीद कर रहे थे, आर्टिकल 140 का वो जिक्र कर रहे थे। अब शहबाज गिल साहब भी जो कुछ देर पहले प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू थे, तो उनसे तो तल्खो शीरी मामला चलती रहते हैं तमाम एंकर्स के, तो वो भी आज सिंध हुकूमत पर कुछ तनकीद कर रहे थे। जवाब में आज वज़ीर आला सिंध ने एक बड़ा अहम बयान दिया है,
सुना दूं और फिर मुर्जा वहाब साहब से बात करते हैं। देखिए, शहबाज गिल की किसी बात पे कमेंट किया जा सकता है, उसके लिए एक और शहबाज गिल 2 चाहिए, जिसकी तलाश मैंने कहा था जारी है हमारी, कोई ऐसा मिले, लेकिन ऐसी चीज़ें हमें मिल नहीं रही हैं जो बगैर सोचे समझे, बगैर अपना दिमाग इस्तेमाल किए हुए ऐसी बात कर दें जो कोई सुनने के लिए तैयार ना। तो ये चीज़ें बिल्कुल घिसी पिटी है जो चल रही है, वो कह रहे हैं। और जहाँ तक गलियों नालियों सब, मैं तो खुद एतराज़ कर रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब आपका गलियाँ साफ करने का। जनाब मुर्जा वहाब साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शामी साहब आपसे मुखातिब होंगे। मुर्जा वहाब साहब, क्यों आप जनाब मुतमईन नहीं कर पा रहे फवाद चौधरी साहब को, शहबाज गिल साहब को, क्यों ऑडिट नहीं करवा रहे, उनसे हिसाब किताब नहीं दे रहे? शामी साहब, हम लोग पाकिस्तान की आवाम को तो मुतमईन कर सकते हैं हम, और हमें करना भी चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कोई भी सियासी जमात एक दूसरे को मुतमईन नहीं कर सकती। यहाँ पर नेचुरली कानूनी इत्मीनान की बात नहीं है, ये सियासी इत्मीनान की बात है। और नेचुरली पीटीआई जो है वो कभी भी मुतमईन नहीं होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पीटीआई की परफॉर्मेंस से मुतमईन नहीं है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की आवाम जो है पीटीआई की परफॉर्मेंस से मुतमईन नहीं है। जो दूसरा आपने सवाल पूछा ऑडिट के हवाले से, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ, एक बार फिर दोहरा देता हूँ कि शामी साहब, ऑडिट करना जो है वो वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। आइन के मुताबिक ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है, जो कि वफाकी नुमाइंदे होते हैं, वो तमाम सूबों की जो बजट्स हैं, फाइनेंशियल एलोकेशन है, अखराजात हैं, एक्सपेंडिचर्स हैं, उसका वो मुआयना करते हैं, उसको ऑडिट करते हैं, और ऑडिट करने के बाद वो अपनी रिपोर्ट जो है मुताल्लिका हुकाम को भिजवाते हैं। तो ये कहना कि ऑडिट हम नहीं करवा रहे, ये कहना भी गलत है, बिकॉज हर सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत अपने अकाउंट्स को ऑडिट कराती है, और सिंध हुकूमत भी नेचुरली कानून के ताबे, हमने भी अपने अकाउंट्स को ऑडिट कराया है, हर साल कराते हैं, इस साल भी कराया है। तो मगर मुर्तज़ा साहब ये बताएं मुझे कि अभी पीपल्स पार्टी के एक जो लीडर हैं या कारकुन हैं, उन्होंने बहुत शदीद तनकीद की चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट पर। जी हाँ, वो शायद उसका नोटिस भी लिया गया है सुप्रीम कोर्ट की सतह पर। तो ये क्या यानी पार्टी जो पॉलिसी है उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए ये कैसे मुमकिन हुआ कि आप सोशल मीडिया पर यह ज़ुबान इस्तेमाल करें? शामी साहब, मैंने खुद वो वीडियो क्लिप सुनी है। मैं उन साहब को जानता नहीं हूँ, ना मेरी उनसे वाकफियत है। मैं जिम्मेदारी के साथ आपको ये कह सकता हूँ कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कोई लीडर नहीं है, शायद किसी लेवल पर कोई वर्कर हो, लेकिन बाहर कैफ जो उन्होंने बात की है वो गलत है। उस तरह की बात उनको नहीं करनी चाहिए, और कहीं किसी भी एतबार से ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी नहीं है, ये सिंध हुकूमत की पॉलिसी नहीं है। हमारा अदालतों से एहतराम का रिश्ता है, हम अदालती फैसलों से एट टाइम्स मुत्तफिक नहीं हो सकते, लेकिन कभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अदालत के खिलाफ इस तरह कोई जारहाना बात नहीं, कोई इस तरह की तज़हीक आमेज़ गुफ्तगू नहीं की। और चीफ जस्टिस साहब जो है उनके फैसलों के बावजूद जो इज़्ज़त एहतराम, जो इज़्ज़त और तकरीम उनकी होनी चाहिए, उन तमाम चीज़ों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इत्तफाक करती है। हम उनको इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखते हैं। जो बात जो सोशल मीडिया पर चल रही है उसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कतई तौर पर नहीं है, ना ही हमारी पार्टी पॉलिसी थी, ना है, ना कभी इस तरह की हो सकती है। मुर्तज़ा साहब, एक बात तो महसूस की जा रही है कि अदालतों को रिमार्क्स देते हुए और ज़रा एहतियात से काम लेना चाहिए, और जो इफ्तिखार चौधरी साहब के वक्त से ये चलन चल पड़ा है कि बहुत अग्रेसिव रिमार्क्स आते हैं और उनसे फ़ज़ा जो है उस पर असरात मरतब होते हैं, ये बात तो अपना वज़न रखती है। लेकिन जो इस मगर ये अदालत का अदब मलहूज़ रखना और उससे उसी तरीके से मुखातिब होना, ये भी बहुत एक अहम बात है। लेकिन आप ये बताएं मुझे कि ये जो नस्ला टावर है अब ये कहाँ खड़ा है, इसके मकीन कहाँ जाएंगे, और क्या आपने कोई, क्योंकि उसे तो खाली करने का हुक्म दिया नज़रसानी की दरख्वास्त, कोई गुंजाइश मौजूद है, आप इस पर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, या फाइनल हो गई ये बात? अच्छा, मैं शामी साहब आपको एक गुजारिश करूं कि नस्ला टावर की पूरी केस हिस्ट्री हमने देखी। इस तमाम प्रोसेस के अंदर सिंध हुकूमत का एज सच कोई प्रोसेस नहीं रहा।
یہ سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی ہے، اس کی زمین تھی. اس کے بعد اس زمین کو 2007 میں کمرشلائز کیا. 2007 میں جب کمرشلائز کیا تو وہ 2003 کی کمرشلائزیشن کی پالیسی جو کہ نعمت اللہ خان صاحب نے بنائی تھی اور اس وقت کی عدالتوں نے اس پالیسی کو اپروو کیا تھا، اس پالیسی کے تحت اس پلاٹ کو کمرشل کیا گیا. اور کمرشلائزیشن جب ہو گئی تو اس کا نقشہ پاس ہوتا ہے. تو سارے پروسیس جو ہے یہ نیچے بلدیاتی ادارے جو کہہ لیں یا سندھی مسلم کوآپریٹو سوسائٹی سے اس کا لینا دینا ہے. اور جو انلیگیلٹی غالباً نظر آتی ہے اس کے اندر وہ کوئی 70 گز زمین ہے شاید جو ایکسیسو اس کے اندر ڈالی گئی ہے. بٹ ایز فار ایز کمرشلائزیشن از کنسرنڈ شامی صاحب، وہ کمرشلائزیشن کراچی کی سڑکوں کی ماضی کی جو امپاورڈ لوکل گورنمنٹ تھی انہوں نے کی تھی. اور جب شہری عدالت میں مرتضیٰ صاحب لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہاں جو خاندان آباد ہے وہ لٹ پٹ جائیں گے، کہاں جائیں گے، کہاں ان کو پناہ ملے گی؟ میں اسی پہ آ رہا ہوں، میں شامی صاحب اسی پہ آ رہا ہوں. میرا اپنا پوائنٹ آف ویو یہ ہے، میں عدالت کے فیصلے کا احترام ضرور کرتا ہوں بٹ متفق اس سے نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں عدالت کو میجسٹری آف کورٹ اور گریس دکھانے کی ضرورت ہے. اور ایک بار پھر درخواست دے دیجئے وہاں، جی دروازہ پھر کھٹکھٹائیے عدالت کا. جی بالکل دروازہ کھٹکھٹائیں گے. آپ کو یاد ہوگا 2019 میں بھی اس طرح کا ایک فیصلہ آیا تھا. اچھا ایک بات میں مرتضیٰ صاحب ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں. لیاقت علی خان کے بیٹے اکبر لیاقت علی بیمار ہیں، ہم نے اپیل بھی کیا ان کے لیے، کراچی میں ہیں. آپ ان کی خبر گیری کریں، ان کا سرکاری اہتمام میں کوئی علاج کرانے کا بندوبست کریں. تو توجہ اس پر نہیں ہوئی ہماری اپیل پر ابھی تک. مجھے اس معاملے کا علم نہیں تھا. بہت شکریہ شامی صاحب، آپ نے مجھے بتایا. میں بالکل چیک کرتا ہوں. لیاقت علی خان صاحب کے صاحبزادے پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم تھے. جو کچھ بھی حکومت کو ان کے علاج معالجے کے لیے کرنے کی ضرورت ہے انشاءاللہ میں وزیر اعلیٰ سندھ کے بھی گوش گزار کروں گا اور انشاءاللہ the government of Sindh will look after him. آپ ضرور اطلاع بھی دیجیے گا مرزا صاحب تاکہ ہم آن ناظرین کو بتا بھی سکیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میرا وقت بھی یہاں ختم ہوا چاہتا ہے. اوورسیز پاکستانی صحافیوں کی نمائندہ تنظیم کا اجلاس ہوا تھا جس میں جتنے بھی اوورسیز پاکستانی صحافی ان کا ایک کٹ تھا آپ کی سربراہی میں. اس کی کیا اغراض و مقاصد ہے؟ اب وقت کم ہے، کل کر لیں. کل کریں گے. چلیں ابھی یہاں پہ ناظرین وقت ہے پروگرام میں ایک بریک کا. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام وقت یہاں ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے ملاقات کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ.